السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اکثر علماء ایک جملہ فرماتے ہیں کہ سینما ٹھیٹھر میں ہم ایک اور مسجد میں ہم جو ہے تفرقے میں بٹ جاتے ہیں, وہاں ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم ایک کیوں نہیں. میں علماء کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اس کو کنڈم نہیں کر رہا, اللہ معاف فرمائے, کیا پھیتی کیا پھیتی کا شوروا, چھوٹا منہ بڑی بات. میں نے ان کو ہی آگے بڑھاتے ہوئے علماء کی تائید میں میں نے جملہ لکھا ہے, حرام اور حلال میں تمیز صرف اسلام ہی کرتا ہے, کہ سینما میں ایسے ہے جیسے جنگل میں بھیڑیے پھرتے ہیں, ان میں ماں بہن کی تمیز نہیں ہوتی, اور جب ہم مسجد میں آتے ہیں تو اس میں پھر تمیز ہوتی ہے. اسلام تمیز سکھاتا ہے, اسلام ہمارا بہترین ایک ہمارا دین ہے, تو اسی لیے میں نے اس پر جملہ لکھا ہے علماء کی تائید میں, حرام اور حلال میں تمیز صرف اسلام ہی کرتا ہے, اسلام ہی سکھاتا ہے. سینما تھیٹر میں ایسے ہی ہے جیسے جنگل میں بھیڑیے پھر رہے ہوتے ہیں, وہاں ان کو کوئی تمیز نہیں ہوتی. اور پھر آپ یوں سمجھ لیں کہ حلال جانوروں میں ایسے ہی ہے کہ بھینسے کا ہی بچہ جنے گی, اور بھینس اور گائے جو ہے وہ بھی گاؤ کا جو ہے وہ اس کا جو ہے اپنے ہی خاوند کا جو ہے وہ بچہ جنے گی. ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ بھینس گائے کا بچہ جنے اور گائے بھینس کا بچہ جنے. تو میں نے اس پر یہی جملہ لکھا ہے تھیٹھر اور مسجد کے حوالے سے کہ حرام اور حلال میں تمیز صرف اسلام ہی سکھاتا ہے. سلام علماء کرام کی عظمت کو. یہ جو مجھے وہبی علم اللہ پاک نے عطا فرمایا علماء کی تائید میں, مجھے مولانا محمد الیاس گھمن دامت برکاتہم العالیہ کے بیان سننے سے ملا, اور میں اس پر بہت خوش ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے ایسا عقل سلیم عطا فرمایا کہ جس کو میں اپنی دنیا و آخرت سنوار رہا ہوں, سنوارتا رہوں گا. اللہ پاک مجھے مزید توفیق دے اور استقامت دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.